अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। जजेस इंसाफ की कुर्सी पर बुराजमान होते हैं और फिर रुखसत हो जाते हैं, लेकिन उनके फैसले बाकी रहते हैं। और अगर वो फैसले इंसाफ पर मबनी तो ऐसे मुंसिफ और उनके फैसले हमेशा याद रखे जाते हैं। अमेरिका से ताल्लुक रखने वाले आलमी शोहरत याफ्ता जज फ्रैंक कैप्रियो गुज़श्ता रोज 88 बरस की उम्र में दुनिया से रुखसत हो गए। वो अपनी अदालत में पेश होने वाले मुल्ज़मान के हालात और जज्बात को समझते हुए ऐसा इंसाफ करते थे जो कानून के साथ साथ अखलाकी पहलू भी उजागर करता था। इसी इंसाफ पसंदी ने फ्रैंक कैप्रियो को दुनिया के सबसे रहमदिल जज के लकब से मशहूर किया। बीबीसी ने जज फ्रैंक कैप्रियो की रहलत पर सुर्खी लगाई, दुनिया के सबसे अच्छे जज फ्रैंक कैप्रियो इंतकाल कर गए। इकोनॉमिक टाइम्स ने लिखा, प्यारे रहमदिल जज फ्रैंक कैप्रियो रुखसत हो गए। स्काई न्यूज ने सुर्खी लगाई, फ्रैंक कैप्रियो दुनिया के सबसे बेहतरीन जज अब दुनिया में नहीं रहे। जज फ्रैंक कैप्रियो ने एक बार कहा था, अंडर माई रोब आई डोंट हैव अ स्क्रिप्ट एंड आई डोंट हैव अ बैच, आई हैव अ हार्ट। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत मंजूर करते हुए उनकी रिहाई का हुक्म दिया। आज की समाअत में इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर ने कहा कि 8 मुकदमात में आज तक इमरान खान के खिलाफ चालान पेश नहीं हुआ। हाई कोर्ट ने 8 मुकदमात में जमानत की दरख्वास्तें मुस्तरद की। 3 FIRs में इमरान खान नामजद है, 5 FIRs में उनका नाम तक नहीं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने प्रोसिक्यूटर से सवाल किया कि क्या आपके पास मुल्ज़िम के खिलाफ सबूत मौजूद है। प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी ने कहा कि व्हाट्सएप मैसेजेस मौजूद हैं, 3 गवाहान का बयान मौजूद है और फिर दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने इमरान खान की जमानत मंजूर कर। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान की सियासत को साली इंतहाई मोतबर शख्सियत सीनियर तज्ज़िया जनाब हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया नियाज़ी साहब आपके वक्त का। ये फरमाएगा कि आज सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान की जमानत का फैसला ये अब मुतवक्के था या गैर मुतवक्के है, और इसके सियासी असरात क्या आप देख रहे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास। देखें जी, बात यह है कि मुतवक्के तो होना चाहिए क्योंकि बेल एप्लीकेशन है और बेल एप्लीकेशन अमूमन जो है, और ख़ासकर वो क्या बंदा जो कि 2 साल से जेल में पड़ा है, अदालत ने उसको अगर 10 साल की सज़ा हुई होती, जो कि अभी तक केस के चलान भी शामिल नहीं हुए, जैसे आपने बताया दाखिल नहीं हुए, तो भी वो 2 साल के बाद केस के चलते रहने तक या अगली अपील के तक ज़मानतें मिल जाती हैं। हाई कोर्ट भी ज़मानत दे देता है, फिर वो अपील लगा देता अगर 1.5-2 साल बंदा जेल में रह चुका हो और कुछ उसमें गुंजाइश हो। दूसरा यह है कि मेरिट पे तो बात होनी नहीं थी, ना सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी है कि केस के मेरिट पे बात करें, क्योंकि फिर केस मुतासर होता है। अगर सुप्रीम कोर्ट मेरिट को देखती केस के और उसके ऊपर फैसला करती, तो नीचे केस की जो सच्चाई या उसको वो पर्दा चली जाती और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नज़ीर बना के ही केस चलता। तो ये तो एक बात एक हिस्सा हो गया। दूसरा हिस्सा हो गया कि इमरान खान साहब को जो जिस वजूहात की बिना पे अंदर हैं, वो तो चाहे सुप्रीम कोर्ट कुछ कर ले, कोई भी कर ले, मेरा नहीं ख्याल कि वो बाहर आ पाएंगे। अब ये पाकिस्तान की हकीकत है, इसमें 2 राय नहीं है। ये वैसे बड़ी बदकिस्मत पार्टी है तहरीक इंसाफ कि मैंने बताया जब कहता था काजी फाइज़ साहब आए, तो मैंने कहा आपको सिर्फ इलेक्शन देगा तो काजी फाइज़ देगा और इसके अलावा कोई नहीं देगा। इस मुल्क में पहले उमर त्याब बंदयाल साहब ने एक दफ़ा इलेक्शन की 13 मई 2023 तारीख दी थी और वो ज़ाहिर है वो फक से उड़ गई, नामो निशान नहीं था, किसी ने उसकी परवाह नहीं की और रद्दी की टोकरी फेंक दी। तो ये ज़रूरी नहीं था कि वो इलेक्शन के जो है ना, ये आखिरी चीज़ थी, वो शायद ये इलेक्शन उनको चाहिए था 8 फरवरी का। निगरानों से बात होती उस ज़माने में तो यही कहते थे कि अगले 2-3 साल हम कायम दायम हैं, यही कोई गेम प्लान था। लेकिन काजी फाइज़ साहब ने इलेक्शन दिला के, और असल में जितनी जो रिलीफ काजी फाइज़ साहब ने तहरीक इंसाफ को दी है, वो मेरे ख्याल कोई भी शायद ना दे सकता। ये इलेक्शन जो उन्होंने दे के उनकी सियासी पोजीशन को मुस्तहकम मज़ीद मजबूत किया। और तीसरी बात जो है, जो आखिरी है, वो ये है कि एक इस मुल्क के अंदर इस वक्त तो बाहमी एतमाद का फुकदान है। कोई फैसला कोई जज दे दे, कोई चीज़ दे दे, आपको तहरीक इंसाफ के खिलाफ कोई फैसला आना है या हक में आना है, तो दूसरा फरीक जो है वो उसको झूठ समझेगा, उसको ये समझे कम्प्रोमाइज़ है। आज इसलिए तरीके से शारतन कनायतन इस फैसले के ऊपर
ہر طرف سے آوازیں بھی اٹھنی شروع ہوئی. حکومت نے بھی واضح الفاظ میں کہا کہ جیسے بہت بڑی ناانصافی ہوئی ہے, کمپرومائز ہو گیا ہے. اگر عمران خان صاحب مخالف چلا جاتا تو دوسری طرف سے یہی ہوا کار ہوتی. یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے یہ کتنا گھناؤنا اور تکلیف دہ عمل ہے کہ جس کے اندر قومیں گھائل ہو جاتی ہیں. ہم اس سے گزر رہے ہیں. تو اس وقت ایسی افراط و تفریط ہے کہ جس میں آپ یہ سمجھیں کہ جو فیصلے ہوں یا نہ ہوں, اور اس کی جو بے حرمتی ہوگی, چاہے فیصلہ کوئی کتنے بڑے معیار پہ کر دے, وہ یہاں پہ آگے جو ہے اس کے عملاً جو ہے جب وہ آئے گا, سامنے آئے گا, تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس پارٹی کے خلاف ہے اور اس دوسرے فریق کا کیا رد عمل ہے اور اس کا کیا رد عمل ہے. تو یہ پاکستان کے حالات ہیں. جیسے کہ آپ فرما رہے تھے کہ اگر ضمانت مل بھی گئی ہے تو رہائی تو ہونے والی نہیں ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف ابھی درجنوں کیسز ہیں. ان کے وکیل تو کہتے ہیں 200 سے زائد کیسز ہیں. ابھی بہت سارے ایسے کیسز ہیں جس میں انہوں نے ضمانت کی درخواست ہی نہیں دی. بہت سارے کیسز ہیں جو اندر ٹرائل ہیں, بہت سارے کیسز ہیں جن میں سزاؤں کے بعد سزاؤں کی معطلی کا جو مرحلہ ہے وہ ہائی کورٹس تک پہنچا ہوا ہے. تو مجموعی طور پر یہ تو کم از کم 5-7 سال لگیں گے ان کو. اگر وہ دن رات بھی کوشش کرتے رہے ان کے وکلا اور ان کی ٹیم, تو شاید جا کے 5-7 سال کے بعد وہ سارے کیسز میں سزا معطلی کے لیول تک پہنچیں گے. بریت تو بہت بات کی بات ہوگی کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. پھر اس سے حاصل کیا ہوگا, یہ نظام کیسے چلے گا؟ نظام تو جی پچھلے 7 دہائیوں سے اس نے چل کے دکھایا ہے, اور اسی طریقے سے انہی نامساعد حالات میں اور اسی طریقے کم و پیش ہر وقت جو ہے سے کردار تبدیل ہوئے ہیں. جو ایکسکیوشن ہے یا اس کو ہینڈل کرنے کا طریقہ واردات ہے, اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگلا بندہ جو اس وقت افیکٹی ہوتا ہے, جو زیر بار ہوتا ہے, اس کا کیا رد عمل ہے, وہ نظام کو کیسے ہینڈل کرتا ہے. ایک طریقہ ذوالفقار بھٹو صاحب کا تھا, اور اس نظام سے جو ہے ہینڈل کرنے میں اور سمجھنے میں یکسر ناکام رہے. میرا نہیں خیال کہ ذوالفقار بھٹو صاحب کو حتمی پتہ ہوتا کہ ان کو پھانسی لگے گی, تو میں تو چونکہ ان ساری چیزوں کا عینی شاہد ہوں, آپ لوگ تو چھوٹے بچے ہیں, تو بھٹو صاحب یہ راہ عمل اختیار کرتے. ان کے وہم و گمان میں نہیں تھا, ان کا خیال تھا کہ میں اتنا بڑا لیڈر ہوں کہ یہ, انہوں نے کتاب لکھی تھی انہوں نے کہ ہمالیہ روئے گا اور اف آئی ایم ہینگ, تو اس میں کہا تھا یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ بھی نمبر ٹانک رہے ہیں اور میں بھی اس کے اوپر نمبر ٹانکوں. لیکن بہرحال ان کی ہمت کی بھی داد دیتا ہے. لیکن یہ ہے کہ آخر میں 1.5 سال کے اندر جب سے 5 جولائی کو نکلے 1977 اور 4 اپریل 1979 میں وہ اللہ میاں کے پاس پہنچ گئے تھے, تو اسی طریقے سے کہ انہوں نے نظام کو جس طریقے ہینڈل کیا اس کا اپنا ایک طریقہ کار تھا. اس کے بعد میں نذیر صاحبہ نے ہینڈل کی ہے, تو اس میں کم از کم ان کی جان ایک خاصی دیر بچی رہی. پھر ایک موقع پہ آیا کہ انہوں نے پھر وہی جو یہاں میں ایک تو ہوتا ہے قانون فطرت ہوتے ہیں اور ایک قانون پاکستان ہوتے ہیں جو ہم نے نافذ کیے ہوئے ہیں, آئین اور قانون پاکستان کے معروضی قوانین سے باہر, ان کو ڈیفائی کیا تو وہ اللہ میاں کو پیاری ہو گئی. نواز شریف صاحب نے پھر کو بہتر ہینڈل کیا, جو نواز شریف شروع میں کر رہے تھے, تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنی کم از کم جان تو ان کی بچی ہوئی ہے. لیکن یہ آپ دیکھیں کہ سیاست کا جملہ ہے غیر مترز ہے, وہ ایک سائڈ بیٹھے ہیں, سیاست سے بھی فارغ ہیں اور حکومت سے بھی فارغ ہیں. قطع نظر رکھے کہ حکومت میں کون ہے اور کون نہیں ہے, اور جو عمران خان صاحب کی بھی پھر حکومت میں جو کون ہے اور کون نہیں ہے, تو اس سے قطع نظر یہ کیفیت جو ایک ہی ہے. تو یہ بات ہوتا ہے کہ جب وہ کسی پہ کانٹا لگتا ہے, ہماری سب سے لگاتی ہے, تو 70 سال میں تو اس کو ڈیفائی نہیں کیا گیا. اور اس کے اندر کئی اس کی جہتیں ہیں امیر عباس, جو اس میں ہم پڑے بغیر. تو عمران خان صاحب کے سامنے تو اس وقت جو متعین راستے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک یہ ہے کہ جی اسی طریقے سے وہ اپنا ایک سخت رویہ اپنائے رکھیں اور اپنے میڈیا کو بھی اپنا انلیش رکھیں, اس کو انجوائے بھی کریں اور پوری زندگی جیل میں پڑے رہیں. ایک یہ ہے. ایک یہ ہے کہ جی وہ ذرا رویے کو نرم رکھیں, اور ہو سکتا ہے کہ وہ جیل کی بجائے ان کو گھر میں شفٹ کر دیا جائے, لیکن انہی حدود و قیود کے ساتھ کہ یہ جو دوسرا طریقہ ہے, سیاست میں حصہ لے سکتے ہیں نہ بول سکتے. نیاز صاحب, یہ جو دوسرا طریقہ ہے اس پہ میں اگر آپ سے ضمنی سوال کروں, پہلا تو یہ ہے کہ وہ جیسا آپ نے کہا کہ وہ اگر ڈٹے رہے ہیں, جیل میں پڑے رہے ہیں غیر معینہ مدت تک, کچھ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کب تک پڑے رہیں گے ایسے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ کوئی مصالحت کریں. اب مصالحت میں ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ایک بڑا لیڈر ہے, ایک بڑی جماعت کا سربراہ ہے,
وہ پبلکلی آ کے تو یہ نہیں کہہ سکتا نا کہ جی میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں. یہ تو کوئی بھی سیاستدان اس طرح سے نہیں کرتا. وہ ایسا کیا کریں یا کیا ایسی مصالحت کا کی حیثیت کیا ہو سکتی ہے کہ جس سے وہ باہر بھی آ جائیں اور ان کی جو سیاسی ساکھ یا قد ہے وہ بھی برقرار رہے؟ دیکھیں جی، میں پہلے تو بات یہ ہے کہ میں جس فقہ کا اور جس جو ہے ایک جو اس کا آدمی ہوں فکر کا، وہ یہ کہ ہمارے سیاستدان ہے یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ مجھے سبق نہ دے کہ کوئی بندہ کوئی نظریات کی بات کر رہا ہے. کوئی بھی ہے، پچھلے کم از کم 7-8 دہائیوں سے صرف پاور گیم ہو رہی ہے، پاور پالیٹکس ہو رہی ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ آئیڈیلزم آتا ہے کہ عمران خان صاحب کو یا کسی بھی پاپولر لیڈر کو، ایون یہ نواز شریف صاحب کو بھی ایک حد تک ہوگا کہ یار میں نے مصالحت کی، یہ کی تو میری پاپولیرٹی کم ہو جائے گی. خیر، نواز شریف صاحب نے جو ثابت کر دیا کوئی نہیں کم ہوتی، کیونکہ 2007 میں جب واپس آئے تھے ایک انتہائی تضحیک آمیز معاہدہ کرنے کے بعد، تو 2021 دسمبر تک عمران خان صاحب تو گنتی میں نہیں آتے تھے. نمبر 1 بھی نواز شریف صاحب تھے، نمبر 2 بھی، نمبر 3 بھی. یہ بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے. ان کے بندے جو ہے جنوری 2022 تک تو اپنی سیٹوں کے لیے نواز شریف صاحب کے پیچھے بھاگے پھر رہے تھے. کسی کو نہیں پتا تھا کہ تحریک انصاف کے جو بندے ہیں وہ ان کی سیاسی جو ان کو پتہ چل گیا تو مارجنلائز ہو گئے. تو اس لیے یہ بات یہ جی کہ وہ تو میرا خیال ہے کہ ایک پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کو بہرحال مصالحت جو کرے اس کے باوجود پاپولیرٹی کم نہیں ہوتی. عمران خان صاحب بھی کم نہیں ہوگی. لیکن یہ ایک اور بحث ہے، اور عمران خان صاحب کو یہ ہے کہ یار یہ ایک اچھی جو ہے وہ میری ہوئی ہے، پذیرائی ہو رہی ہے، اور ہر طرح میں ہوں، 400 ہوں. ایک لگتا ہے میرے علاوہ کوئی شکل ہے ہی نہیں، مین اسٹریم میڈیا ہو یا سوشل میڈیا. دوسرا ایک اور بات ہے کہ سوشل میڈیا جس کو انہوں نے بڑی ایک مہارت سے اور میرا خیال ہے کمال ہے اس سے انہوں نے اس کو استعمال کیا. اب وہ سوشل میڈیا جو اس کے خود وہ کیپٹیو ہاسٹیج ہے. اب وہ بتاتا ہے کہ امیر عباس اگر فیصلہ نہیں تو وہ بتائے گا کہ امیر عباس جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو ہائی مورل سٹینڈرڈ ہیں یا میرٹس ہیں ان پہ نہیں کوالیفائی کرتا. علی مین گنڈاپور ڈسمس، فلان ڈسمس. اور اس کے بعد تو اس کا مطلب یہ چیزیں جو ہے نا، یہ یار اسٹیک انہیں عمران خان کے اوپر بھی رکھی ہوئی ہے. یہ علیحدہ بہتر کہ اس کے بعد کیا ہوگا، کیا سوشل میڈیا خرچ ہو جائے گا، یہ عمران خان خرچ ہوں گے. لیکن وہ جو سوشل میڈیا تھا کسی کام کے لیے رکھا گیا تھا، اب اس کے وہ ہاسٹیج ہیں، اور وہ ان کے بیانیے کو جو اس میں عمران خان صاحب کے لیے شاید مسائل ہوں وہ انہوں نے ابھار رکھا ہے. دوسرا بات یہ جی کہ عمران خان صاحب جو ہے نا، جو مفاہمت ہے، ایک بات جو ٹھیک تھی اور وہ زیادہ تکلیف دہ بات ہے. ٹریجڈی یہ بھی نہیں ہے کہ مصالحت کرتے نہیں ہیں. ٹریجڈی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو مصالحت کریں، مفاہمت کریں، کوئی کریں، وہ سیاست میں ان کے دوبارہ اس جگہ تک پہنچنا ناممکن بات ہے. وہ آئیں گے، 2008 میں زرداری صاحب کو دے دیا، پھر آپ نے دیکھا اس وقت تو آپ میرے خیال ہے خاصے جو ایکٹیو ہو چکے ہوئے، شعور آپ کا کچھ نہ کچھ ہو چکا ہوگا 2008 میں. کہ آپ کو یاد ہوگا میمو گیٹ، یاد ہوگا زرداری صاحب کو ایمبولینس میں انہوں نے دبئی بھیجا، بتایا گیا ہمیں کہ وہ پاگل ہو گیا، بتایا گیا کہ وہ کلاشنکوف لے کے پھرتا ہے کہ یا اپنے آپ کو قتل کر دے گا یا 250 بندہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں مار دے گا. کبھی ایسی خبریں سنی تھی؟ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا کیا. ابھی آئے اقتدار میں 11 مہینے ہوئے تھے، اور آپ نے دیکھا کہ جو انہوں نے حال کیا جیسے اگست 2014 کے اندر، کہ وہ بیچارہ اپنے وزیر اعظم ہاؤس میں اپنے گھر میں مقید بیٹھا ہے. میں تو یہی کہتا ہوں کہ جو 9 مئی کے اوپر جو آپ اتنے سیخ پا ہو، یہی کام جب پارلیمنٹ کے اوپر جو ہے 14 اگست 2014 کو ہو رہا تھا، اور یہی کام جب ریڈیو پاکستان پہ ہو رہا تھا، اور یہی ایک کراؤڈ جب وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بھاگا جا رہا تھا 3-4 درجن، اور وزیر اعظم کو جو گھسیٹ کے باہر نکالنا تھا، تو اس وقت تو نہ عدالتیں حرکت میں آئی تھی اور نہ یہ ریاست پاکستان کی کوئی توہین ہوئی تھی. تو میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ موب وائلنس کو جب آپ نے اس وقت اس طرح ٹریٹ کیا ہے، تو 9 مئی کے وائلنس کو بھی ایسے ہی ٹریٹ کیا. یہ موب وائلنس ہے، یہ نہ غداری ہے اور نہ یہ کوئی سیکرٹ جو آرمی سیکرٹ ایکٹ کی جو ہے نا کوئی بے حرمتی ہے. خیر یہ اور چیز ہے. تو نواز شریف صاحب کو دیکھیں، آج تک دیکھیں، نہ وہ تقریر کر سکتے ہیں، نہ بیان دے سکتے ہیں، تحریر دے سکتے ہیں، لمیٹڈ ان کو ہے. وہی شاید جناب باجوہ بھی اسی حالات کا شاید شکار ہو، اور اس طرح ان کو بھی کبھی سامنے دکھا دیا آزاد ہے، اور پھر اندر ان کا آپ چپ کر کے بیٹھ جاؤ. بہت بہت شکریہ جناب حفیظ اللہ نے، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بہت اہم بات انہوں نے کی کہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے کہ انہوں نے اسی طرح مزاحمت کے نام پر جیل میں رہنا ہے، یا انہیں مصالحت کی کوشش کر کے کسی طرح سے خود کو اس نظام سے باہر نکالنا ہے جو کہ گرفتاریوں کا اور قید کا نظام ہے.
प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर, पाकिस्तान के सीनियर माहिर आईन व कानून आबिद जुबैरी साहब हमारे साथ। ब्रेक के बाद खुशामदीद। आज एक अहम पेशरफ सामने आई और सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई के 8 मुकदमात में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जमानत की दरख्वास्तें मंजूर कर ली और लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम कर दिया। दूसरी जानिब 27वीं तरमीम के हवाले से खबरें जोर पकड़ती जा रही हैं, यानी इस आईनी तरमीम के जरिए गवर्नेंस के स्ट्रक्चर को बड़े पैमाने पर तब्दील करने पर गौर हो रहा है। 27वीं आईनी तरमीम में सबसे अहम मामला 18वीं तरमीम की बहुत सी चीजों को रिवर्स करना है, जिसकी राह में बिलखुसूस पीपल्स पार्टी बड़ी रुकावट है। लेकिन पीपल्स पार्टी इन मामलात पर तहफुजात का इजहार तो कर सकती है, लेकिन वो किसी मुजाहमत की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। इस हवाले से शहर इक़्तिदार में कई कयास आराइयां गर्दिश कर रही हैं। कुछ हल्के ये समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 27वीं तरमीम की खबरों पर परेशान तो है, लेकिन कुछ का ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ भी मुजाहमती सियासत की ख्वाहिश दिल में लिए हुए हैं। लेकिन हकीकत यह है कि दोनों जमातों के पास माजी की तरह आंखें दिखाने की ताकत अब नहीं रही। ये सारी बातें एक ऐसे वक्त में सामने आ रही है कि जब 26वीं आईनी तरमीम का तनाज़ा अभी तक हल ही नहीं हुआ। आज भी तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा लतीफ खोसा ने कहा कि जब भी मौका मिला हम 26वीं तरमीम को खत्म कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को एक बार फिर खत लिखा है, जिसमें कहा गया है कि 31 अक्टूबर 2024 को बतौर कमेटी हमने फुल कोर्ट का फैसला किया। 31 अक्टूबर इजलास के मिनट्स वाजे करते हैं कि 2 जजेस का इजलास हुआ था। फैसले के बाद फुल कोर्ट बनाना लाजिम था और कोई इसको खत्म नहीं कर सकता। बेंच तश्कील का मामला आईनी बेंच और आईनी कमेटी को भेजा गया। उस वक्त आईनी बेंच और आईनी कमेटी का वजूद ही नहीं था। सवाल यह है कि इजलास की कार्रवाइयों को अब पब्लिक क्यों किया गया। जजेस के खत में मजीद कहा गया कि कमेटी इजलास के फैसले पर चीफ जस्टिस का लिखा गया नोट हमें नहीं दिया। 4 नवंबर को खत के बावजूद भी फुल कोर्ट तश्कील नहीं दी गई। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सुप्रीम कोर्ट बार के सदर जनाब आबिद जुबैरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जुबैरी साहब आपके वक्त। जुबैरी साहब, आप इमरान खान की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत से क्या उनके खिलाफ दीगर केसेस में कानूनी रिलीफ का रास्ता भी खुल गया है? इमरान खान ने अपने खिलाफ रावलपिंडी में दर्ज तकरीबन 43 मुकदमात में ताहाल जमानत हासिल नहीं की, जबकि ये तमाम मुकदमात जो है वो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर एहतजाज से मुतल्लिक है। तो मुकदमात बहुत सारे हैं, इस जमानत का इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल सही आज जमानत हुई इमरान खान साहब की, क्योंकि अगर आप लाहौर हाई कोर्ट का फैसला देखें उसमें बड़ी अजीब बात उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के जज साहिबान ने की। उन्होंने 2 पुलिस वालों के जो भेस बदल के उनकी मीटिंग्स में शामिल थे, और एक की तो तारीख भी 20 मई की है। एक ने कहा कि जी मैं भेस बदल के उसमें वहां मौजूद था और मैंने ये सारी रूदात सुनी, इस तरह से वो साजिश कर रहे थे और कहा कि अगर मैं गिरफ्तार हो जाऊं तो करें। इन 2 अगर यही उनके खिलाफ शहादतें हैं उसके अंदर जो प्रोसिक्यूशन ने नेचुरली वहां लगाई होंगी लाहौर हाई कोर्ट पे, इसकी बेसिस पे लाहौर हाई कोर्ट ने मेरिट्स के ऊपर डिसाइड कर दिया कि इनकी केस नहीं बनता, वो साजिश में मुलव्वस थे। अगर अभी तो उनका इस पे ट्रायल ही नहीं हुआ है और वहां एविडेंस नहीं आई है, जब क्रॉस एग्जामिनेशन होता है, मतलब कि जरा होती है, जो भी आप शहादतें पेश करते हैं, तो अगर यही उनके खिलाफ शहादत है तो इसमें तो केस बनता है कि कॉशमेंट का केस बनता है कि इस FIR या जो ये FIR इसकी बेसिस पे दर्ज हुई है वहाँ जो इंतज़ार दहशतगर्दी अदालत में पेश हुई है, तो उनको तो कॉश कर दिया जाए। क्योंकि अगर यही उनकी शहादत है कि 2 एक पुलिस वाले, जो एक का सुना है कि वो छुट्टी पे भी था और फिर पता नहीं वो हाजिर नहीं हुआ, SHO ने कंप्लेन की थी, ये सुनने में आ रही है चीजें। और इस आप देखिए उस लाहौर हाई कोर्ट के फैसले, सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस साहब ने और जज साहब ने यही पूछा कि मेरिट पे कैसे फैसला कर दिया आपका केस। और दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि इसी मुकदमात में और उनके लीडरान को बेल मिल चुकी है। तो कंसिस्टेंसी का रूल अप्लाई होता है बेल में, कि एक ही जुर्म में किसी और को, इल्जाम में किसी और को बेल मिली है तो उसको दूसरे को भी मिल जाती है उसपे। तो इनको मद्देनजर रखते हुए कि लाहौर सुप्रीम कोर्ट ने बेल दी हुई है, तो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कैसे मेंटेन कर दिया और जब भी आज उनको बेल दे दी गई। दूसरी बात है आपने कही क्या उनको इससे रिलीफ क्या मिला। देखिए उनको उन पे इतने केसेस बनाए गए कि मैं समझता हूं कि एक सुप्रीम कोर्ट को और हाई कोर्ट को इंटरवीन करना चाहिए कि जब इस तरह से केसेस हो जाते हैं तो सारे केसों को यकजा कर दिया जाता है। कि ये थोड़ी कि आज आपको एक में बेल ली, कल आपके खिलाफ एक मियां चन्नू में आपके खिलाफ एक FIR कट गई, उसमें आपकी गिरफ्तारी दिखा दी गई। क्योंकि इमरान खान साहब तो 2 साल से जेल में बंद है,
اور ان پہ کیسز بن جاتے ہیں کہ میاں چنو میں بن گیا, کبھی آپ بنا دیں گے بنیر میں بنا دیں گے, اس طرح سے بھینس چوری کا جیسے بن جاتے تھے لوگوں کے کیسز بنتے تھے. تو اس طرح سے آپ آدمی کو اس میں ججمنٹس ہے سپیریئر کورٹس کی کہ اس طرح سے آدمی کو مطلب ہے بیل کا پھر مقصد کیا ہوا کہ بیل آدمی لے اور پھر آپ اس کو گرفتار کر لیں, بیسکلی آپ اس کو جیل سے نکلنے ہی نہیں دینا چاہتے. اب ایک کیس ہے جس کے اندر ان کو کنوکشن ہوئی ہے, وہ ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کا وہ کیس. اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ, کیونکہ وہاں بھی اتنے چینجز 26ویں ترمیم والے ججز آ گئے اور وہ ہولڈ بھی ہو گیا کہ وہ چیف جسٹس صحیح ہے وہاں اپوائنٹ ہوئے, تو انہوں نے وہ کیس میں وہ چلتا ہی نہیں ہے. اب آپ ان کی جنوری میں ان کو سزا ہوئی, آج اگست ختم ہو رہا ہے, ان کو کیس کی یہ ڈیسائیڈ ہی نہیں ہو رہا کہ سسپینڈ ہونی چاہیے سینٹنس یا نہیں. اگر وہ بھی سسپینڈ اور ہو جاتی ہے تو ہو سکتا ہے. جی صحیح, یہ فرمائے گا کہ لاہور ہائی کورٹ سے جن ججز نے ضمانتیں منسوخ کی تھیں, انہوں نے کیس کے میرٹ کو ڈسکس کیا, جو معاملہ جی سپریم کورٹ میں بھی زیادہ بحث آیا, وہ نہیں کر سکتے جی تھے. اب یہ نہیں 26ویں ترمیم کے ذریعے سے یہ خود ایک ایسا نظام لے کر آئے ہیں کہ ججز کی کارکردگی کا بھی امتحان ہوگا, اس کو جانچا جا سکے گا. اب وہ ججز جی جو نیچے ہائی کورٹ میں خاص طور پہ جو صحیح میرٹ پر فیصلے نہیں کر رہے, اب ان کی کارکردگی کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ بالکل ان ججز کو تو بڑا ان کو سراہا جائے گا, ان جو جنہوں نے ان کی بیل ریجیکٹ کی. چاہے ساری 26ویں ترمیم کا ہی مقصد یہ ہے کہ آپ کی جوڈیشری کو بالکل تباہ کر دیا گیا, آپ کی جوڈیشری کو ایک ماتحت ادارہ بنا دیا گیا ہے. آپ نے اپنے وہی فیصلے لینے جو ان سے, تو یہ دو ججز کو تو میرے خیال سے تعریفی اسناد کی جائیں گی کہ انہوں نے بیل ریجیکٹ کی ہے ان کی ہائی کورٹ سے. تو آپ یہ دیکھیے نا, مطلب 26ویں ترمیم کا اثر کیا ہوا کہ آپ نے ایک آزاد عدلیہ کو دفن کر دیا. کہ اور دیکھیے ابھی تو ابھی بات ہو رہی ہے, میٹنگ کال کی گئی ہے, ابھی تو رولز بنے گے کہ ان ججوں کا کس طرح سے ان کا موازنہ کیا جائے گا, ان کی کارکردگی کو دیکھا جائے گا اس پہ. اور کون ججز اس کمیٹی کے ممبر ہوں گے, جو کون دیکھیں گے ان کے, جو 26ویں ترمیم کے اندر جن کو فائدہ ہوا, کانسٹیٹیوشنل بینچ والے جج, جو کانسٹیٹیوشنل بینچ بن گئی ہے, جس میں آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہمارے آج بیٹھے ہوئے, وہ ایسے چیف جسٹس آف پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل کیس نہیں سن سکتا سر. یہ ہمارے چیف جسٹس کا یہ حال ہو گیا ہماری جوڈیشری کا, کیونکہ ان کو کانسٹیٹیوشنل بینچ کا ان کو ممبر نہیں بنایا گیا, کیونکہ وہاں پوری آپ کی ایگزیکٹو ڈومینیٹ کرتی ہے اس کو. وہ اپنے مرضی کے ججز بنا رہے ہیں, اپنی مرضی کی بینچ. سندھ ہائی کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا کے ایسا لگتا ہے کہ ایک ہی فریق کو وہاں صرف ریلیف ملتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اب بہت آ گئی ہیں, اور یہ 26ویں ترمیم کو ختم ہونا ہے, اس کو ختم کیا اور ہونا 26ویں چاہیے. ترمیم پہ زبیر صاحب, دو ججز جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ اس بات پر ڈٹے ہوئے ہیں کہ 26ویں ترمیم پر فل کورٹ بننا چاہیے. بار بار اس پہ وہ اپنے دیکھیے وہ جو دیکھیے وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, وہ گزر گئی ہے بات. فل کورٹ اب کیا ہے فل کورٹ؟ اب دیکھیں اب تو بات ہوگی کہ اب تو آئینی کیس جو ہے 26ویں ترمیم آ گئی ہے. ہمارے کیسز ہم نے اکتوبر پچھلے سال داخل کیے تھے چیلنجنگ 26ویں ترمیم, آج تک وہ کیس نہیں لگے. اب تو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ 27ویں ترمیم بھی آنے والی ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا بات کی تھی, اس وقت تک کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں بنا تھا. انہوں نے اکتوبر, اب دیکھیں اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون تھا جو سپریم کورٹ نے پچھلے چیف جسٹس نے, میں سمجھتا ہوں بالکل غلط فیصلہ کیا ان لوگوں نے, جیسے منصور علی شاہ صاحب بھی شامل تھے اس فیصلے کے اندر. انہوں نے کہا کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر پارلیمنٹ کا اختیار ہے کہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون سپریم کورٹ کے لیے بنا سکتی ہے. میں اس وقت صدر تھا, میں نے اپوز کیا تھا, میرے ساتھ اس نے بڑی انہوں نے تخت کلامی انہوں نے چیف جسٹس نے, میرے جو پچھلا چیف جسٹس تھا اس نے کی تھی اس طرح سے. چلیں وہ گزر گئی بات, تو اللہ اس کو سمجھے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اب آپ تاریخ اس کو یاد رکھے گی کہ جسٹس منیر کے مقابلے میں وہ آ گیا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اب جو انہوں نے بات کی تھی کہ پریکٹس پروسیجر میں 3 لوگ تھے, جس میں چیف جسٹس صاحب تھے, جسٹس منصور علی صاحب تھے, جسٹس منیب اختر. اب وہاں میجورٹی سے ایک فیصلہ کر دیا انہوں نے کہ جی یہ 26ویں ترمیم کے فوراً لگا دیا جائے, اس میں سپریم کورٹ فیصلہ کرے کہ وہ صحیح ہے غلط ہے, ٹھیک ہے جو بھی فیصلہ ہو آئین و قانون کے حساب سے. انہوں نے اس کو نہیں لگنے دیا. کیوں نہیں؟ وہ باؤنڈ تھے چیف جسٹس صاحب کے, میجورٹی میں وہ آ گئے, انہوں نے نہیں لگنے دیا, کانسٹیٹیوشنل بینچ بن گئی. اب ایشو آئے گا کہ فل کورٹ کیا ہو گیا. اب تو بات یہ ہوتی ہے کہ جی وہاں بات کریں تو وہاں جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے جو معزز جج صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اب ہم ہی فل کورٹ ہیں. اب ہماری کانسٹیٹیوشنل کیس تو 184(3) کا صرف کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے لگ سکتا ہے, وہ تو عام کورٹ میں جا ہی نہیں سکتا. یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کانسٹیٹیوشنل بینچ کے کیس سن ہی نہیں سکتے. یہاں ہائی کورٹ, یہاں عام کیس میں بھی اگر پوائنٹ اٹھا دے ان کے سامنے کہ جی یہ تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کا کیس ہے, وہ ریفر ہو جاتا ہے, یعنی چیف جسٹس صاحب سن ہی نہیں سکتے وہ. تو اب یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی, میں سمجھتا ہوں ایک زیادتی ہوئی تھی اس وقت کہ آپ لگا دیتے, بے شک آپ کے کولیگز نہیں تیار تھے یا جو بھی نہیں تھا, آپ بناتے بینچ, فیصلہ کرتے کہ 26ویں آئینی ترمیم صحیح ہے. اگر میجورٹی کہتی صحیح ہے تو ٹھیک ہے, ہم بھی پابند ہیں اس کے,
हम उससे इख्तिलाफ कर सकते थे, लेकिन हम भी बाउंड होते फैसले के जी 26वीं आईनी तरमीम आईन और कानून के हिसाब से हुई है। लेकिन आपने नहीं बनाई बेंच। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा इस मुल्क के साथ ज्यादती हुई कि ये केस आज तक रुल रहे हैं, आज तक वो केस नहीं लगे। अब लगेगे भी क्या? उनके सामने हमारी एप्लीकेशन है फुल कोर्ट, क्यों कहते हैं हमारा फुल कोर्ट है, और जो जजेस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के 26वीं तरमीम में ये बेंचेस बनी है वो बैठ के फैसला करेंगे कि ये सही है या नहीं है। पता नहीं अब किस तरह से गई 26वीं आईनी तरमीम। और जो आप रूल्स का फरमा रहे थे कि अब आईनी बेंच के रूल्स बनेंगे, तो जी, अब रूल्स जो अक्सरियत में जजेस होंगे ये वही रूल्स बनाएंगे ना, अकलियत वाले तो क्या कर सकते हैं? नहीं, ये वही बनाएंगे। दूसरी बात, आप जज की उसके ऊपर जो आप कह रहे थे कि जजों की कारकर्दगी को बैठ के जांचा जाएगा, तो उसके भी रूल्स बनेंगे कि क्या उसका पैराया होगा कि जिसपे उनको जांचा जाएगा जजों को, कि आप इंडिपेंडेंट जजों को देखते हैं उनके उसके अंदर क्या उनके साथ क्या किया जाता है। उन जजों को उनको तो मेरे ख्याल से फारिग ही कर दिया जाएगा, मेरे ख्याल से जुडिशल कमीशन में उनका केस रेफर हो जाएगा। और रूल्स जो है वो इस जुडिशल टेलर मेड बनाए जाएंगे कि जिससे वो जजेस शायद प्रोटेक्ट हो सकें कि जो जजेस जो हैं वो ऐसे फैसले दें या दे सकते हैं या दे रहे हैं कि जिनसे निजाम को खतरा नहीं। देखिए, मैं अभी उसमें किसी का अभी बने नहीं है, तो इससे पहले कयास आराइए की बात है। ये हो सकता है इस तरह हो, लेकिन जरूरी नहीं है वो भी। देखिए, एक मैं आपको बात बताता चलूं, कोई भी जज हो, इंस्टीट्यूशन देखिए, जब उनको एहसास हो, अब आई एम श्योर वहां जो ये जजेस हैं ये बड़े बड़े मोतबर जजेस हैं, और वो एक लंबे पीरियड्स के बाद सुप्रीम कोर्ट में आए हैं। उनका देखिए, वो एक इंस्टीट्यूशन का, जैसे हम लॉयर्स भी इस जुडिशल सिस्टम का हिस्सा होते हैं, ये जजेस भी हैं। वो भी देख रहे होंगे कि देखिए कि उनकी जुडिशरी के, देखिए आज जुडिशरी की सबसे बड़ी इज्जत मैं और आप क्यों करते हैं कि हमारा कोई फैसला हो, मुकदमा हो, वहां फैसला होता है और आपके हक में हो, मेरे खिलाफ हो, मैं उसको मानता हूं, जबकि मेरे खिलाफ वो फैसला है। आज वो देख रहे हैं कि उनके फैसलों को कबूल नहीं किया जा रहा। आप देखिए, वो रिजर्व सीट का फैसला पिछले साल 14 जुलाई को आया, वो आज तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ, लेकिन उसका रिव्यू फौरन इंप्लीमेंट हो गया, उनकी सीटें भी दे दी गई और 2/3 मेजोरिटी भी दे दी गई पार्लियामान में, और उन पार्टियों में बंदर बांट कर दी गई पीटीआई की सीटों की। तो ये देखिए, वो जजमेंट को रिव्यू कर दिया गया, लेकिन जजमेंट पूरे एक साल इंप्लीमेंट नहीं हुई। तो ये देखिए, आप अगर आज बात कर रहे हैं कि ये इनके फैसले अगर इंप्लीमेंट, इनको भी सोचना चाहिए मौजूद जज साहब को कि आपकी इज्जत इसी में होती है कि आप जब फैसला करते हैं तो वो मैं और आप मनो अन उसको एक्सेप्ट करें, चाहे मेरे खिलाफ ही क्यों ना हो। और आप देख रहे हैं कि अगर आपके फैसले नहीं माने जाएंगे और आप किसी और के उस पर फैसले कर रहे होंगे, तो कल आपके फैसले भी जो आप कर रहे हैं नहीं माने जाएंगे। यही लोग जो आपके फैसले आज इंप्लीमेंट करवा रहे हैं, क्योंकि आप समझते हैं आप उनके हक में फैसले कर रहे हैं, कल वो मुकर जाए, कहेंगे हम नहीं करते, फिर आप क्या कर लेंगे? देखिए, जज के पास कोई फोर्स तो नहीं होती है, बंदूक तो नहीं होती कि नहीं मानो मेरी बात। उनके पास मॉरल अथॉरिटी होती है। मॉरल अथॉरिटी ये है कि मैं और आप बाउंड होते हैं उससे, क्योंकि हम एक महज़ब सोसाइटी में, डेमोक्रेटिक सिस्टम में सोच भी नहीं सकते, मतलब सोचना भी नहीं चाहिए कि हम एक जज के फैसले के खिलाफ नहीं मानेंगे। हाँ, आपके पास अपील का हक है, आप अपील करें, वहां जाके आप उसको सेटिसाइड करा दें, लेकिन आप पाबंद होते हैं उसके। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आबिद जुबैरी साहब, साबिक सदर सुर बार एसोसिएशन हमारे साथ थे। सूरत हाल 26वीं तरमीम से मुतल्लिक आप देख रहे हैं, वो अभी तक स्टैंड स्टिल है, अभी तक उसमें क्या मुस्तकिल होगा कुछ नहीं कहा जा सकता। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद मशरिक़ वुस्ता की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। आलमी मुबस्सरीन इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि इसराइल किसी भी वक्त ईरान के खिलाफ दोबारा जंग छेड़ सकता है। इस तनाजुर में ईरान ने खबरदार किया है कि वो इसराइल के किसी भी नए हमले के लिए पूरी तरह तैयार है और उसने हालिया 12 रोजा जंग में इस्तेमाल होने वाले मिसाइलों से कहीं ज्यादा सलाहियत के हामिल जदीद मिसाइल तैयार कर। ईरान के सरकारी खबर रसा एजेंसी इरना ने वज़ीर दिफा अजीज नसीरजादा के हवाले से कहा है कि ईरान ने हालिया 12 रोजा जंग में जदीद मिसाइल जो इस्तेमाल किए वो चंद साल कबल तैयार किए थे। आज हमने उससे कहीं ज्यादा सलाहियत के हामिल मिसाइल तैयार किए और हमारे पास मौजूद है। अगर सहूनी दुश्मन दोबारा जारहियत की मुहिम जोई करता है तो हम उन्हें जरूर इस्तेमाल करेंगे। याद रहे कि 24 जून से ईरान और इसराइल के दरमियान जंगबंदी जारी है, ताहम ईरानी हुकाम ने खबरदार किया है कि किसी भी वक्त लड़ाई दोबारा शुरू हो सकती है। ईरानी ओहदेदारों ने वाजे किया कि तेहरान जंग की ख्वाहिश नहीं रखता, लेकिन किसी भी तसादुम के लिए तैयार है। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी फौज ने आज यानी जुमेरात 21 अगस्त से 2 रोजा फौजी मशकें शुरू कर दी है, जिसमें मुख्तसर और दरमियाने फासले के क्रूज मिसाइलों की वसी रेंज शामिल है।
اسرائیل کے ساتھ جنگ میں ایران نے اپنی بے مثال دفاعی صلاحیت اور قومی اتحاد سے دشمن کو حیران و پریشان کر دیا تھا۔ یاد رہے کہ غزہ کے معاملے میں اسرائیل خود بھی تقسیم کا شکار ہو چکا ہے اور یہ نام نہاد جنگ مکمل طور پر سیاسی ہو چکی ہے، جو نیتن یاہو کی بقا کے سوا کچھ نہیں۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو طویل عرصے سے اقتدار پر قابض ہے، جبکہ اس کے خلاف کرپشن کے سنگین مقدمات عدالتوں میں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ غزہ جنگ کو طول دے رہا ہے اور اب اس نے جنونی صہیونیوں کو خوش کرنے کے لیے غزہ پر قبضے اور گریٹر اسرائیل کا شوشہ چھوڑا ہے، لیکن ان عزائم میں فلسطینی مزاحمتی تنظیمیں اور ایران رکاوٹ ہے، جن کی مزاحمت کی وجہ سے یہ ناپاک صہیونی منصوبہ اب تک کامیاب نہیں ہو سکا۔ لہٰذا نیتن یاہو اپنے گماشتوں کے ذریعے ایران کو بھی بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور دوسری طرف غزہ پر مکمل قبضہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ عالمی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق اسرائیلی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اس نے غزہ شہر پر قبضے کے لیے 60,000 نئے ریزرو فوجیوں کو طلب کیا ہے۔ غزہ شہر پر قبضے کے اس اسرائیلی منصوبے میں 2 ہفتوں کے دوران فلسطینیوں کا وسیع پیمانے پر جبری انخلا شامل ہے، جس کا آغاز ایک فوجی آپریشن سے کیا جائے گا، پھر بتدریج شہر میں داخل ہو کر قبضہ کیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی فوج نے حالیہ دنوں میں شمالی غزہ کے علاقے جبالیہ اور غزہ شہر کے مضافات میں دوبارہ حملے شروع کر دیے۔ صہیونیوں نے غزہ شہر میں سینکڑوں رہائشی عمارتیں تباہ کر دی اور علاقے کو ویرانے میں تبدیل کر دیا ہے۔ اسرائیل غزہ شہر میں بلند و بالا رہائشی بلاکس کو منظم طور پر تباہ کر رہا ہے تاکہ یہ علاقے ویران اور ناقابل رہائش بن جائیں۔ اسی طرح اسرائیل نے مغربی کنارے میں انتہائی متنازع اور غیر قانونی بستی کے قیام کے منصوبے E1 کی بھی حتمی منظوری دی ہے، جسے فلسطینی ریاست کے قیام کے تصور کو ختم کرنے کی جانب ایک بڑی پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ E1 منصوبے کے تحت صہیونی حکومت مقبوضہ مغربی کنارے کو درمیان سے کاٹ دے گی اور مشرقی القدس یروشلم سے اس کا زمینی رابطہ ختم ہو جائے گا۔ یہ گھناؤنا منصوبہ مقامی فلسطینی آبادی کو الگ تھلگ کر دے گا اور 2 ریاستی حل کے امکانات بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس حالیہ صہیونی اقدام پر دنیا بھر سے سخت رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ جرمن حکومت کے ترجمان نے بھی اس اقدام پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیلی بستیاں بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں اور یہ 2 ریاستی حل اور مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کے خاتمے کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہے۔ رائٹرز نے کہا ہے کہ حماس نے مصر اور قطر کے ثالثوں کی جانب سے پیش کیے گئے جنگ بندی معاہدے کی منظوری دے دی ہے، جبکہ فرانسیسی صدر ایمینول میکروں اگلے ماہ نیو یارک میں سعودی عرب کے ساتھ مل کر فلسطین کے 2 ریاستی حل کے حوالے سے ایک اہم کانفرنس کی صدارت کریں گے تاکہ ایسے عملی لائے عمل پر آگے بڑھا جائے جو فلسطینی ریاست کو باضابطہ تسلیم کرنے کو یقینی بنائے اور غزہ میں امن قائم ہو سکے۔ یہ تھی اب تک کی تازہ صورتحال، دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔